बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नबी सती और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल प्लेटफॉर्म। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरी जो चैनल है यूट्यूब इसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन क्लिक कीजिए ताकि आपको नई स्टोरी आते हुए फौरन जो है वो मिल सके। बात करेंगे जनाब, एक तरफ अली अमीन गंडापुर केपी में ऐलानात कर रहे हैं और दूसरी तरफ मरीम नवाज पंजाब में कर रही है और आपस में एक मुकाबले की फिजा नजर आ रही है। उम्मीद की जा सकती है कि आवाम को अगर दोनों सूबों में रिलीफ कुछ ना कुछ मिले तो वो ज्यादा होगा, पॉइंट स्कोरिंग नहीं होनी चाहिए। मरीम नवाज साहब ने एक काम शुरू कर दिया है जो कि गलत है, जो कि शायद कोई भी नहीं समझता। ठीक है, नून लीग के अपने लोग भी समझने कहना शुरू हो गए हैं कि ये गलत बात काम कर रहा है कि रमजान पैकेज भी नवाज शरीफ की तस्वीरें लगाकर जो जो है वो बताना, इसमें काफी हद तक चीजें जो है वो बड़ी गड़बड़ नजर आ रही हैं। तो इसके साथ साथ वफाक और सिंध की जो काबीना का फैसला हुआ है वो मैं आपके सामने रखता हूं, और बाकी जो केपी में काबीना और पंजाब में कुछ चीजें आपके सामने पहले भी मैंने रखी थी। और कहा जा रहा है कि अब क्योंकि शहबाज शरीफ साहब हलफ उठा लें तो उसके बाद काबीना बनाए, ये ना हो कि हमें वोट ही ना मिले। और कुछ लोग क्योंकि सेनेट में भी नाराज हो चुके हैं नून लीग के, उनके लिए बड़ा मसाइल है। अब देखना ये होगा कि क्या चीजें इसमें सामने आएंगी। अच्छा, नहीं बात कर लेते हैं वफाकी काबीना में कौन कौन शामिल। एक जिन वो जो लोग हैं जो शामिल हो चुके हैं, जिनके ऊपर डिस्कस ये हो रही है कि इनको देना क्या है सिर्फ। और वफाकी काबीना अभी तक, अब ये ध्यान में रखिएगा कि मियां नवाज शरीफ ही डिसाइड कर रहे हैं। मियां नवाज शरीफ ही सारा कुछ डिसाइड कर रहे हैं। अगर शहबाज शरीफ को उन्होंने बैठाया तो मियां नवाज शरीफ भी बैठा रहे हैं, कैबिनेट भी उनको सेट करके दे रहे हैं। पंजाब की कैबिनेट भी मियां नवाज शरीफ काफी हद तक उसमें सारा कुछ उनका रोल है। ये नहीं कि अगर सरकार के पैसों से, अवाम के टैक्स के पैसों से सब्सिडी पे आटा मिलेगा तो उस पर भी नवाज शरीफ की तस्वीर अगर मरियम साहिबा लगा रही हैं तो शायद वो उनके लिए अच्छी बात नहीं है, ये उनके लिए नेगेटिव चीजें डिस्कस होंगी। बजाय इसके कि आप ऐसी कारकर्दगी दिखाइए कि नवाज शरीफ की तस्वीर लगाने की जरूरत ना पड़े। सबको पता है कि मरियम नवाज के पीछे विजन जो है वो नवाज शरीफ का है, तो तस्वीर लगा के आप आटा देंगे तो मियां नवाज शरीफ साहब तो इस वक्त कुछ भी नहीं है, वो तो सुप्रीम लीडर बने हुए हैं, पीछे बैठे हुए हैं। तो एनी हाउ, ख्वाजा आसफ साहब जनाब, एक इनका नाम फाइनल हुआ है। अब उनको क्या दिया जाएगा, खारजा दिया जाए, दफा दिया जाएगा, दाखिला दिया जाएगा, इस पर बात हो रही है। इसहाक डार साहब, क्योंकि ज़ाहिर है अगर वो वजीर खजाना नहीं है, जिस पर कहा जा रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट की भी बड़ी तहफुजात है, उनको वजीर खजाना ना बनाया जाए, तो अगर वो नहीं है तो वजीर खारजा होंगे या फिर कोई और ओहदा मिलेगा। लेकिन ये भी कंफर्म है कि वो इन है, वो मतलब काबीना में जरूर इन है। अताउल्लाह तारर है, वो काबीना में इन है, यानी जो नून लीग ने अभी तक अपने पत्ते शो किए हैं। फिर इसी तरह यानी इसहाक डार, अताउल्लाह तारर, ख्वाजा आसिफ है, इसहाक डार है, हलीम खान, हलीम खान भी आईपीपी की तरफ से यानी ये क्लियर है। और इसी तरह काफ लीग के भी एक वजारत ये क्लियर है। और एमक्यूएम के साथ जो है वो, क्योंकि वो ज्यादा ही हमेशा मांगते हैं, लेकिन फिलहाल उन्होंने रखा हुआ है कि एमक्यूएम को भी एक या दो, क्योंकि एमक्यूएम के जो अगर नेशनल असेंबली में जो भी उनको जिस तरीके से भी जितवाया गया, तो अगर 22 23 25 बंदे होंगे तो वो 3 4 डिमांड कर रहे हैं, गवर्नर भी मांग रहे हैं। तो लेट्स सी यहां पर क्या होता है। लेकिन डॉक्टर शमशाद अख्तर, अब कहा जा रहा है कि क्योंकि एक उनको इस्टेब्लिशमेंट का जनाब उनको उनकी सिफारिश उनके ऊपर मौजूद है। और उमर सैफ जो कि आईटी के मिनिस्टर हैं, उनको भी इस्टेब्लिशमेंट की आशीर्वाद है कि जनाब ये अच्छा काम करें, इनको आप साथ आगे लेके चलें। फिर पंजाब में भी और इसी तरह तमाम सूबों में कुछ इस्टेब्लिशमेंट के बंदे भी हैं, तो वो एक प्रेशर जरूर है कि इस वक्त पीडीएम के लिए बड़ा मुश्किलात हैं। इसीलिए मौलाना फजल रहमान को जो इन्होंने ऑफर की है, मौलाना फजल रहमान डट गए, तो कहते हैं जी नहीं, मुझे ये नजर नहीं आ रहा कि ये असम्बली साल भी निकालेगी, और इसलिए मुझे मेरे साथ जो है ना वो इलेक्शन से पहले जो है वो मियां नवाज शरीफ मिलते नहीं थे, अब सारे आके मिल रहे हैं। अब तो जरदारी साहब भी आ रहे हैं बल्कि। तो किसी ने जो है ना वो लाइट मूड में लिखा था कि मौलाना को कोई जो है ना वो इस तरह वर्गला नहीं सकता, छोटे मोटे जितने मर्जी शैतान है हम उसको वो वर्गला नहीं सकते, लेकिन अगर बड़ा कोई आ गया तो हो सकता है कि वो हो जाए। तो ये इस तरह की गुफ्तगू जो है वो अभी से चल रही है। मौलाना साहब को कुछ लोग डटने के लिए कह रहे हैं कि जनाब आप डटे रहे, हो सकता है आपको 2 2 2.5 साल की अगर आप इस्टेब्लिशमेंट वो कर लें, अपना पोजीशन कर लें, तो कुछ बेहतर सीटें आपको मिल सकती हैं। सिंध की काबीना में जनाब अभी तक जो क्लियर हुए हैं वो है शर्जील मेमन, आपको पता है 3 दफा ये बने। सैयद नासिर हुसैन शाह ये तीसरी दफा है। डॉक्टर अजरा है, जरदारी साहब की सिस्टर हैं, वजारत सेहत भी इनको मिलेगी, ये भी कंफर्म है। सईद गनी है, अच्छा जी, मोकीस चावला हैं, फिर इसी तरह जो है वो सैयद जुल्फकार शाह हैं, सैयद सरदार शाह है, और जो इस वक्त अवैस कादर शाह है जो कि सैयद खुर्शीद शाह के भतीजे भी हैं, दामाद भी हैं, उनको स्पीकर क्योंकि लगाया गया है। अब देखा जा रहा है कि बाकी दो कहा जा रहा है कि ख्वातीन को भी एडजस्ट किया जाएगा उसमें, लेकिन क्योंकि ज़ाहिर है वजारतें तो 12 होती हैं, उसके बाद उसमें मशीर होते हैं, स्टेट मिनिस्टर, मतलब बहुत कुछ किया जा सकता है। फिर ओहदे होते हैं, आपको पता है कुछ
سرکاری ایسے ادارے ہوتے ہیں جہاں پر کوئی چیئرمین لگتا ہے، کوئی ڈی جی لگتا ہے، کوئی تو وہ بھی یہ بندر بانٹ تو آپ کو پتہ ہی ہوتی ہے. تو پیپلز پارٹی کے ایسا مشکلات نہیں ہوں گے، کیونکہ سندھ میں ان کو ایسا کوئی بہت زیادہ جس طرح پی ڈی ایم اپنا فیڈرل میں ہے، جہاں پر اب پیپلز پارٹی آئینی عہدے بھی لے رہی ہے، ساتھ ساتھ وزارتوں جو جن کے پاس وزارتیں ہوں گی ان سے اپنے کام بھی کروائیں گے وہ. پھر کاف لیگ بھی چاہ رہی ہے، علیم خان صاحب وہ بھی بیٹھے ہوں گے، باپ پارٹی بھی ہوگی، پھر نون لیگ کے اپنے لوگ ہوں گے. تو ظاہر ہے اور وہ ناراض لوگ ہیں. سینٹ میں ابھی تک میں بتاؤں آپ کو جو چیزیں سامنے آئی ہیں، ایک تو یہ چیز سامنے آئی ہے کہ 3-4 لوگ ہیں جنہوں نے سینٹ میں شاید آصف علی زرداری کو ووٹ نہیں دینا، اور وہ کس حد تک کہیں گے. ایک سعدیہ عباسی ہیں، یعنی شاہدہ خان عباسی صاحب کی سسٹر ہیں، اور اسی طرح آصف کرمانی بھی بتایا جا رہا ہے. ساتھ جو ہے وہ مشاہد سید بھی بتا رہے ہیں کہ ان کو بھی چھٹی دے دی گئی ہے نون لیگ نے، آگے ان کو کنٹینیو نہیں کروانا کسی بھی چکر میں، تو وہ ناراض ہیں. اچھا جی، اب سینٹ میں بھی مسلم لیگ نون کو بڑا مشکلات. ایک تو ان کے لیے مشکلات یہ ہیں کہ سندھ سے بشیر میمن چاہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ان کو، پہلے وہ گورنر کی سیٹ مانگ رہے ہیں، اب ایم کیو ایم ڈٹی ہوئی ہے، پھر اگر وہ نہیں تو سینٹ میں ان کو اگر لے کے آنا ہے یا کس طرح کوئی مشیر بنانا پڑے گا. تو پھر کے پی سے بھی امیر مقام اور مرزا جاوید 2 بندے ہیں، وہاں سے بھی اگر کوئی ایک سینٹ میں لے کے آئے گا یا اس کو بھی کہیں ایڈجسٹ کریں گے، ایک نمائندگی دینی پڑے گی. پھر بلوچستان سے بھی کوئی فیڈرل میں اگر لے کے آنا ہے تو سینٹ میں لے کے آنا ہے یا مشیر بنانا ہے، کچھ تو کرنا پڑے گا. تو یوں پھر مسلم لیگ نون کو جوید لطیف ہارے ہوئے ہیں، ان کو مخصوص نشستیں بھی جتانا ہے یا سینٹ میں لے کے آنا ہے. سعد رفیق ہیں، ان کے بارے میں بھی فیصلہ کرنا ہے. خرم دستگیر خان ہیں، خرم دستگیر ہیں گجرانوالہ سے. رانا ثناء اللہ کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ان پہ بڑی برہم ہے نواز شریف صاحب کے جناب، انہوں نے پورے فیصل آباد کو ہروا دیا. ان کی اپنی پالیسیز پہ کس طرح کی رہی ہیں کہ وہ اتنا بڑا عہدہ لینے کے بعد وہ وزارت داخلہ ان کے پاس تھی، پھر وہ سارا کچھ جو چاہتے تھے وہ ملتا تھا، تو اس کے باوجود اگر وہ ہم سارا کچھ ہار گئے تو دیکھنا ہوگا. طلال چودھری کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ طلال چودھری کسی سینٹ کا کنفرم کیا گیا تھا، لیکن اب اس میں بھی کوئی گڑبڑ چل رہی ہے، لیکن میرے خیال سے طلال چودھری کو لے ہی آئیں گے سینٹ میں. تو یہ اب ظاہر ہے عطا تارڑ کو اگر فل وزارت دیتے ہیں یا ان کو اسٹیٹ منسٹر بناتے ہیں، اس کے اوپر کوئی اور لایا جائے گا. رانا ثناء اللہ کو فیڈرل میں لے کے آئیں گے یا پنجاب میں رکھیں گے. یہ چیزیں بڑی گڑبڑ ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ میاں صاحب ابھی حساب کتاب کر رہے ہیں، اور ان کو مختلف کالیں بھی آ رہی ہیں. کوئی مختلف سفارشیں بھی ہوتی ہیں، آپ کو پتا ہے، کوئی جی ایچ کیو سے آتی ہے، تو کوئی لندن سے آتی ہے، تو کوئی امریکہ سے آتی ہے، کوئی پنجاب سے بھی آتی ہے. مریم نواز بھی بڑا اہم رول پلے کرتی ہے اپنے میاں صاحب کو بتانے کے لیے. میاں نواز شریف صاحب ان کی بات کو رد تو نہیں کر سکتے اگر وہ بہت بڑی سفارش کر دیں. اور میاں صاحب بیسیکلی وہ نواز شریف صاحب کو ہی پنجاب میں جو وی این وہ بتانا چاہ رہی ہیں، وہ شہباز شریف کی تصویر نہیں لگانا چاہ رہی یا حمزہ کی نہیں لگانا چاہ رہی. وہ ہر کام میں وہ چاہ رہی ہیں کہ نواز شریف کی تصویر لگائی جائے پنجاب میں. تو اب دیکھنا ہوگا کہ یہ سلسلہ کیسے چلے گا. لیکن تحریک انصاف نے جو پتے شو کرنے شروع کر دیے کہ پی ٹی آئی کی جو کہ جی صدر کے لیے ہم محمود خان اچکزئی کو پتہ نہیں کریں گے یا نہیں کریں گے، لیکن پتہ انہوں نے شو کیا، ایک مروت کے تھرو ایک گیم تو ڈال دی ہے، ڈسکشن میں ڈال دی ہے کہ پی ٹی آئی کے اپنے لوگ بھی کہتے ہیں کہ یہ بات ٹھیک نہیں ہے، کوئی کہتے ہیں کہ صحیح ہے، سیاست ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے. چیئرمین سینٹ کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ اس طرح کے 2-4 نام وہ پہلے فلوٹ کریں گے، ذرا دیکھیں گے کہ پی ٹی آئی ورکرز کیا کہتے ہیں، پی ٹی آئی کے ایم این ایز ایم پی ایز کیا کہتے ہیں، پھر اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ ایٹ دی اینڈ ودرا بھی کیا جائے. لیکن ایک بات یہ جو بڑی خوفناک ہمیں کل نظر آئی ہے، سیشنز کے دوران 2-3 دن سیشن چل رہا ہے، لیکن جوتے اور گھڑیاں اور پتہ نہیں کیا کچھ چل رہا ہے، لیکن عوام کے لیے قانون سازی تو نظر نہیں آ رہی. اور تحریک انصاف کے لوگ کھڑے ہو کے وہاں پر کہہ رہے ہیں کہ ہم قانون سازی نہیں کرنے دیں گے. اب تحریک انصاف کے خلاف جو الیکشن کمیشن کے تھرو ظاہر ہے پیچھے سب کو پتا ہے کون ہے. اب اسٹیبلشمنٹ ابھی اگر وہ چاہ رہی ہے کہ تحریک انصاف کو کارنر کا کیا جائے، اس کی سیٹیں مزید کم کی جائیں. ایک تو یہ ہے کہ جو جیتی ہوئی سیٹیں ہیں ان میں بھی ری کاؤنٹنگ کر کے اس کو مینج کیا جائے. اب کہا جا رہا ہے 15 سیٹیں وہ کم کرنی ہے اور اوپر سے مخصوص نشستیں بھی ان کو نہیں دینی. ادروائز یہ پارلیمنٹ میں تو ابھی صحیح اگر یہ 50 بندے بھی ہوں گے تو یہ بہت مشکل ڈال دیں گے اور یہ قانون سازی نہیں ہونے دیں گے. اور وہ برملا اعلان بھی کر رہے ہیں کہ ہم جب تک عمران خان باہر نہیں آتا، جب تک ہمیں مینڈیٹ نہیں ملتا، ہم اس کی قانون سازی نہیں کرنے دیں گے. اور وہ اس پر بضد ہیں کہ یہ ساری کی ساری جو اسمبلی میں آئے ہیں لوگ، اس میں سے میکسیمم لوگ جو ہے وہ غیر قانونی ہیں، وہ ان کو عوام کا مینڈیٹ حاصل نہیں ہے، تو اس لیے ہم ان کو قانون سازی نہیں کرنے دیں گے. تو اب دیکھنا ہوگا کہ ملک کس طرف چلے گا. پنجاب کے پی میں ڈیلیورنس ہوگی عوام کو، بلوچستان کی ظاہر بلوچستان میں تو آپ کو پتہ ہی ہے ساری معاملات کوئی اور دیکھتا ہے، لیکن پھر بھی بلوچستان کے عوام کے لیے کچھ اگر ہوتا ہے، سندھ کے لیے کیا ہوگا. اور پھر فیڈرل کی تو سمجھ آ رہی ہے کہ یہ کیسے چل پائے گی، شہباز شریف صاحب کیسے چل پائیں گے. یہ اوورال صورتحال تھی، آپ تک رکھنی تھی. مزید جو اپڈیٹ ہوگی وہ آپ سے شیئر کریں گے.